ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو میں خوش آمدید. میں ہوں آپ کا میزبان جی ایم شاہ. نیوز راؤنڈ اپ کا آغاز کرتے ہیں. بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتاتے ہیں کہ معروف ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی ٹیلینور نے آن لائن شاپنگ سروس شروع کر دی ہے. اس سروس کا نام ایزی بازار ہے جس کا پائلٹ پروجیکٹ پاکستان کے 10 شہروں کے لیے متعارف کروایا گیا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ اس سروس کو استعمال کرنے کے لیے صارفین کو اپنے قریبی ٹیلینور سیل سینٹر جانا پڑے گا جہاں وہ بائیو میٹرک سسٹم ڈیوائس کے ذریعے آن لائن آرڈر کریں گے, جس کے بعد صارفین اپنی پروڈکٹس کو قریبی ریٹیلر سٹور سے حاصل کر سکیں گے. اور اب آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی ماہرین نے یہ خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اس صدی کے آخر تک امریکی ریاست کیلیفورنیا کی آب و ہوا حیرت انگیز طور پر تبدیل ہو جائے گی, جس کے باعث مقامی لوگوں کو شدید موسمی تبدیلی کا سامنا کرنا پڑے گا. ماہرین نے اس شدید موسمی تبدیلی کو کلائمیٹ وپلیش کے نام سے منسوب کیا ہے. اور اب بلٹن کے آخر میں آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی ماہرین نے آنکھوں کی بینائی کا علاج تلاش کر لیا ہے. اس طریقہ علاج میں سٹیم سیلز یعنی مریض کے اپنے جسم سے لیے گئے سیلز کے ذریعے فنکشنل لینز تیار کیا گیا ہے, جس کے ذریعے مریض کی بینائی دور ہو سکے گی. ماہرین کا کہنا ہے کہ ابھی وہ اس طریقہ علاج کو آزما رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی ایم آئی ٹی ٹیکنالوجی ریویو پاکستان کے نیوز اسٹوڈیو سے اپنے میزبان جی ایم شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.